अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बाऊ हारून चिश्ती ऑफिशियल और मैं हूं आपकी मेज़बान ईशा खान। जी तो नाजरीन, आज हम बात करेंगे कैंसर के लिए मई का महीना कैसा होने जा रहा है, क्या इनके लिए प्रेडिक्शन लेकर आए हैं हमारे साथ बाऊ हारून साहब। इनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल चाल है आपके? बिस्मिल्लाह जी, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। ईशा खान, आप सुनाइए, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह सर, बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह ताला आपके हाल पे रहम फरमाए आमीन, और आमीन। आपको से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए, कामयाबी वाली ज़िंदगी अता फरमाए। आप इसी तरह ही अपनी एंकरशिप में मज़ीद तरक्कियाँ और दुआएं अल्लाह ताला आपको अता फरमाए और गैबी तौर पे आपकी मदद का सिलसिला जारी और सारी फरमाए। नाज़रीन ग्रामी कदर, आज हम बात करने जा रहे हैं ज़ोडिक साइन कैंसर यानी बुर्ज सरतान के हवाले से। अगर आप चैनल पर नए हैं, लाइक सब्सक्राइब शेयर करें और बेल के बटन को भी हिट करें। बुर्ज सरतान वाले जो हैं, एक तो इनमें उजलत पसंदी, जल्दबाजी, फैसला साजी में थोड़ा सा तेज़ी और अपने रूहानियाती मामलात में खासा बूर रखना और अपने फैमिली को, मैं कहता हूँ, एक बड़े अच्छे तरीके से शेल्टर करना, ये इनकी सफ़ात में शामिल है। मैं अपने तमाम नए आने वाले दोस्तों को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ, जी आया नुसरत बिस्मिल्लाह स्वागत करता हूँ। और जो मेरी वीडियो का इंतज़ार कर रहे हैं और कर रहे थे, मैं उनका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। अल्लाह ताला ने आपको जहाँ कहीं भी रखा होगा, अपने इज़्ज़ो ईमान में रखा होगा। आप मेरे सब्सक्राइबर हैं, इसमें मुझे ये बड़ाई नहीं है। आप मेरी वीडियो सुनते हैं, मुझे ये बड़ाई है। और आप यकीन कीजिए, नेले को दैला, मैं आप तमाम हजरात ज़ोडिक साइन वालों के लिए दिली तौर पे, खुसूसी तौर पे दुआ करता हूँ। रोज़ाना का मामूल है मेरा, बस औकात रात को सोने से पहले मैं दिल से दुआ करता हूँ कि या रब्बुल इज़्ज़त इनके हाल पे रहम फरमा, इनको तरक्कियाँ और बरकतें अता फरमा। नाज़रीन ग्रामी कदर, बेसिक्स बयान करेंगे, उसके बाद प्रेडिक्शन की तरफ बढ़ते हैं। बेसिक्स के कुछ हाल और अहवाल ये हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, लाइक सब्सक्राइब शेयर करें और बेल के बटन को भी हिट करें। ज़ोडिक साइन कैंसर वालों की बेसिक्स ये है कि आपका जो उनसर है वो पानी है, आपका हाकिम सियारा चांद है, कमर है, जिसकी पहले आसमान पे हाकमियत है। आपका मुबारक दिन दोशंबा यानी पीर, सोमवार, मंडे, और आपकी जो माहियत है वो मुनकलिब है। ये जो स्क्रीन पे तावीज़ात समेत ये ऊपर अस्माए आज़म आ रहे हैं, ये आप अपना नाम अपनी वालदा के नाम के अदद मिला के इसको पढ़ें। ये आपके लिए काफ़ी रहमत और बरकत का बाइस बनेंगे। अगर आपको लगता है कि आप वाकई मुश्किलात में हैं, तो खुदारा आप अपने इस तावीज़ को पाकिस्तान के अंदर अगर आप रह रहे हैं तो पाकिस्तान के किसी भी खित्ते से आप हमें बाई TCS ये मंगवा सकते हैं। इसे हम अपने एक मखसूस साथ में तैयार करते हैं। अर्के गुलाब और ज़ाफ़रान मुश्क से तैयार होता है ये तावीज़, और इसको आप अपने मुश्किलात के वक्त में इसे आप पहनेंगे, ये आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होगा। क्योंकि ज़िंदगी में जब कभी मुश्किल सा मकाम आता है तो उस घड़ी लब पे मोहम्मद ही का नाम आता है। अगर आप चैनल पर नए हैं, लाइक सब्सक्राइब शेयर करें और बेल के बटन को भी हिट करें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये अस्माए आज़म के तावीज़ात जो हैं, ये आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होंगे। प्रेडिक्शन की तरफ बढ़ने से पहले मैं अपने तमाम न्यूअर और जिन्होंने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, रिक्वेस्ट करता हूँ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कीजिए ताकि मेरी वीडियो जल्द आप तक पहुँच सके। नाज़रीन ग्रामी कदर, प्रेडिक्शन के हाल अहवाल कुछ यूँ हैं कि मई के स्टार्टिंग डेज आपके लिए थोड़े से कारोबारी मामलात को मुतासर करता नज़र आ रहे हैं। बहस व तकरार का माहौल बन रहा है। रस्ते में कहीं भी जाते आपका किसी भी छोटी बात पे झगड़ा हो सकता है। इन चीज़ों से आप परहेज़ कीजिए। दूसरे नंबर पे, आप अपने कारोबार की जगह को कतई तौर पे तब्दील मत कीजिए, क्योंकि आपके ज़हन में बहुत से प्लान्स हैं अपने बिजनेस को लेते हुए। और जो सरकारी मुलाजमीन हैं वो भी इस कोशिश में है
وہ ایسا ایک تعلق ڈھونڈ رہے ہیں کہ اپنی ٹرانسفر کروا سکیں، اپنی پوسٹ کروا سکیں. آپ نے ایسا فی الوقت بغیر ذائچہ بنوائے قدم نہیں اٹھانا، کیونکہ یہ کچھ وقت تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. وقت اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ ہر برے سے برا وقت بھی گزروا دیتا ہے اور گزر اچھے وقت میں بھی جانا ہوتا ہے. انشاءاللہ. لہٰذا اسی طرح آپ جو ہے اپنی احتیاط کا دامن نہ چھوڑیے گا، ذائچے کو پریورٹی دیں. آپ سمجھدار لوگ ہیں، آپ گھاٹے کا سودا نہیں کھانے والے. اگر آپ چینل پہ نہیں ہیں لائک سبسکرائب شیئر کریں اور بیل کے بٹن کو بھی ہٹ کریں. اور یہ جو پہلے 10 دن ہیں، اس 10 دن میں پلوٹو نے جو ہے آپ کے جو نئے حالت رجت میں جانا، اس وجہ سے اس کے حالت رجت میں رہنے کی وجہ سے پورے ماہ میں آپ کو بس و ساتھ نہیں گھیرنا ہے. کچھ کروں، کچھ الگ کروں، یہ قطعی طور پہ یہ کام آپ نے نہیں کرنا. آپ کے اس منتھ کے دوسرے عشرے میں کاروباری معاملات قدرے بہتر ہوں گے، نقصان کا ازالہ بھی ہوگا اور کھوئی ہوئی رقم بھی واپس ملنے کے کبھی امکانات موجود ہیں. اندیشہ ہے اس کا، یہ آپ کے لیے کافی بہتر ہوگا. اور محبت میں کامیابی، اٹ از ٹرو زوڈک سائن کینسرس والے اکثر اوقات بے اولادی کا شکار رہتے ہیں. اگرچہ کوئی بے اولادی کا شکار ہے تو اللہ کی ذات وسیع ہے، اللہ کی ذات خالق ہے، مالک ہے، مبین ہے. اس لیے آپ جو ہے قرآن پاک کی ایک آیت ہے، یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، یہ آیت کو آپ کم و بیش 45 مرتبہ پڑھیں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے صدقہ محمد و آل محمد کا، صدقہ حضرت زکریا کا، صدقہ حضرت یحییٰ کا، اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹا عطا کرے گا. 45 مرتبہ پڑھیں. 21 دن چینی میں دم کر کے اسی چینی کو آپ دوران دم یعنی کہ بیچ میں سے نکال کے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن 21 دن اس کو دم کریں. 21 دن 1 چمچ بیچ میں سے نکال کے دم ہوئے کو آپ اپنی کسی بھی میٹھی چیز میں دونوں میاں بیوی پئیں. اس کی ذات برحق اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیوں سے ضرور نوازے گا انشاءاللہ. اگر آپ چینل پہ نہیں ہیں لائک سبسکرائب شیئر کریں اور بیل کے بٹن کو بھی ہٹ کریں. آپ کے سیکنڈ عشرے میں اگر بات کی جائے، سیکنڈ 10 ڈیز میں، تو اس میں خاص کر آپ کے لیے جو احتیاط ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو جو ہے فیملی کی طرف سے تھوڑی سی اگنوریشن ملے گی، لیکن وہ اگنوریشن آپ کی مخالفت کا قطعی طور پہ میننگ نہیں ہے. پوزیٹیو رہے. آپ کے عشرے کے تیسرے عشرے مئی کے لاسٹ 10 ڈیز میں آپ کے لیے بہت سی تبدیلیاں رونما ہونے جا رہی ہیں. آپ کے وینس نے بھی آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں انٹرسٹ کرتے ہوئے آپ کو رومانوی طور پہ آپ فیلنگز کی جو ہے اس میں اضافہ کرے گا. اور یہ لمحہ آپ کے لیے مزاجی اور حقیقی لمحات کے درمیان سے گزر کر اپنے مقصد کے ہدف کا تعین کرنا آپ کے لیے اصل مین جو ہے وہ کردار ہوگا. اس لیے وہ کسی نے خوب کہا ہے، سلطان العارفین نے، اگر آپ چینل پہ نہیں ہیں لائک سبسکرائب شیئر کریں اور بیل کے بٹن کو بھی ہٹ کریں. فرمایا نہ میں شیعہ نہ میں سنی، میرا دوہاں تو دل سڑیا ہوں، مک گئے سب خوشی دے پینڈے، دریا رحمت وڑیا ہوں، کئی من تارو تر تر ہارے تے کوئی کنارے چڑھیا ہوں، صحیح سلامت پار گئے باہو جنہ لڑ مرشد دا پھڑیا ہوں. صحیح سلامت پار گئے باہو جنہ لڑ مرشد دا پھڑیا ہوں. اگر آپ مرشدوں والے ہیں تو خدا را اپنے مرشد کے ساتھ فلی اٹیچ رہے. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ آپ کا اپنے مرشد سے دور ہونے سے بھی آپ کے لیے مزید خطرات سے خالی نہیں ہے. کیونکہ مرشد کی نگاہ میں رہنے سے، مرشد کی نگاہ، مرشد وہ نہیں ہے جسے آپ پکڑتے ہیں، مرشد وہ جو آپ کو پکڑے اور مرتبہ عطا کرے. لہٰذا آپ اپنے مرشد کی خاص گائیڈنس سے، میں تو ایک اسٹرولوجر ہوں، میں نے آپ کو بتانا ہے
میں یہ تو نہیں کہہ رہا میری بات مانیں، مجھے مرشد مانیں، میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کے جو بھی مرشد ہیں آپ ان سے رہنمائی لیں. اگر وہ دنیا سے جا چکے ہیں، پردہ کر چکے ہیں، ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. یہ انہی کا کرم ہوگا جو ہم آپ کے ساتھ بیان کریں گے یا آپ کو پیش کریں گے آپ کی موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے. بے شک. تو پریڈکشن کے حالات جو تھے مختصر مگر جامع، لیکن جو زوڈک سائن کینسرز والوں، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں آپ کے بارے میں کوئی اچھی رائے دوں گا تو زوڈک سائن کینسرز والوں، آپ جوپیٹر آپ کے گھر میں اس وقت چند گھڑیوں کا مہمان ہے، چند ہفتوں کا مہمان ہے، اس نے چلے جانا ہے. گھر آئے جی دیاں رحمتاں تے برکتاں دا فائدہ اللہ دیندا ہے. آپ لوہے مشتری لازمی بنوائیں. آپ بے شک مجھ سے نہ بنوائیں، کسی سے ضرور بنوائیں. لوہے مشتری بنوائیں. اسکرین پہ میرا نمبر آ رہا ہے، آپ اس پہ رابطہ کر کے لوہے مشتری بنوا سکتے ہیں، لیکن خدا را لوہے مشتری ضرور بنوائیں انشاءاللہ تعالیٰ. انشاءاللہ. بہت شکریہ باؤ جی آپ کا، آپ نے ٹائم دیا. جی تو ناظرین، آپ لوگوں نے کینسر کی پریڈکشن سنی، لیکن مختصر تھی، لیکن انہوں نے پورے اس کو سم اپ کر کے ایک جامعہ اس کے حال احوال بتا دیے. تو کینسر والوں، آپ کو یہ زور دیا جا رہا ہے کہ اپنے حال احوال کو بہتر کرنے کے لیے آپ لوہے مشتری ضرور بنوائیں. باؤ جی کا ٹیم کا نمبر میں مینشن کر رہی ہوں اسکرین کے اوپر، آپ ان سے رابطہ کریں اپنے لوہے مشتری کے لیے، اور یہ آپ کو 24 گھنٹے اویلیبل ملیں گے اور رسپانس بہت جلدی آئے گا. آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.